बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि फर्स्ट ईयर के उर्दू के पेपर में होता है और 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन है मुकालमा नवेसी। और अक्सर बच्चों को ये पता नहीं चलता कि मुकालमा लिखा कैसे जाए, उसको स्टार्ट कैसे करना है, उसको एंड कैसे करना है, उसके अंदर लिखा गया कंटेंट कैसा होना चाहिए। तो ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसके साथ साथ मैं आपको कोई 8 से 10 इम्पॉर्टेंट मुकालमे बता दूंगी जो कि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और जिनको आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि मुकालमा लिखने का सही तरीका क्या है। देखिए, जब आपको क्वेश्चन आता है पेपर में तो नॉर्मली वो क्वेश्चन नंबर 6 है जो कि मुकालमा निगारी का होता है। आपने अपनी आंसर शीट पर भी वही क्वेश्चन नंबर लिखना है जो कि पेपर के अंदर होगा। अपनी तरफ से आपने क्वेश्चन नंबर नहीं लिखना, चाहे आप इसको फर्स्ट नंबर पे ही क्यों ना सॉल्व कर रहे हो, आपने क्वेश्चन नंबर 6 ही लिखना है। यानी आपके पेपर पे जो क्वेश्चन नंबर होगा, हर क्वेश्चन के लिए वही क्वेश्चन नंबर आपने लिखना है। और फिर स्टूडेंट्स, इसको स्टार्ट कैसे करना है? स्टार्ट करने के लिए सबसे ऊपर आपने बोल्ड राइटिंग में बड़ा बड़ा करके एक लाइन पे आपने सबसे पहले आपने क्वेश्चन नंबर लिख लिया। उसके बाद आपने अगली लाइन पे बोल्ड करके मार्कर के साथ मुकालमा निगारी लिखना है और फिर मुकालमे का उन्वान लिखने के लिए आपने नेक्स्ट लाइन पे ये हेडिंग लिखनी है उन्वान की। और फिर स्टार्ट करने से पहले आपने उन्वान बताना है कि मुकालमे का उन्वान क्या है। उन्वान की हेडिंग के बाद आपने वो टॉपिक लिखना है जिस पर आपको मुकालमा लिखने का कहा गया। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल के तौर पे मोबाइल फोन या कंप्यूटर लिखा हुआ है, सही है। और फिर जब आपने मुकालमा को स्टार्ट करना है तो मुकालमा को स्टार्ट करने से पहले आपने मंजरनामा या फिर पसे मंजर ये एक हेडिंग लिखनी है। अब मंजरनामा या पसे मंजर में होता क्या है, तो स्टूडेंट्स आपने ना सिचुएशन बतानी है। सिचुएशन से मुराद है कि आपने ये बताना है कि अगर दो दोस्तों के दरमियान में मुकालमा, तो आपने बताना है कि वो दोस्त कहाँ खड़े हुए हैं, किस तरह का सीन है, क्या कर रहे हैं, इस तरह की कुछ बातें कि जो आपको वो पूरा सीन बताएं कि इस तरह से बहस स्टार्ट हुई थी। उन लाइंस को हम क्या कहते हैं, पसे मंजर या फिर मंजरनामा कहते हैं। तो वो आपने स्टार्ट में लिखना है। और स्टूडेंट्स, अगर आप चाहें तो आप ना इससे पहले मंजरनामा से पहले किरदार भी लिख सकते हैं। लेकिन आप लिखें कि पहला किरदार जो है वो अहमद है और दूसरा किरदार जो है वो अली है। तो वो ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो नहीं भी लिख सकते हैं। ये भी प्रॉपर सही तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपने जो है ना दोनों कैरेक्टर्स की बारी बारी लाइंस लिखते जाना है कि वो जो बात कर रहे हैं, जो बहस कर रहे हैं, जो दलाइल पेश कर रहे हैं अपनी बात के लिए, वो सब आपने लिखना है। और एंड में चलकर आपकी जो एंडिंग है वो भी प्रॉपर तरीके से एंडिंग होनी चाहिए। उसको इख्तिताम कहा जाता है, लेकिन आपने इख्तिताम की हेडिंग नहीं लिखनी है। आपने जो बातें सारी की होंगी ऊपर 2 से 3 पेजेस का जो आपने मुकालमा लिखा होगा, उन सब लाइंस को आपने समराइज करना है और एंडिंग पॉइंट ये निकालना है कि दोनों दोस्त जो हैं वो एक ही बात पर एग्री कर रहे हैं, वो दोनों एक ही बात पे राजी हो, रजामंद हो। इस तरह का आपने इख्तिताम लिखना है। अब देखें, अगर आपने 2 से 3 पेजेस लिखने हैं तो मोबाइल फोन या कंप्यूटर के बारे में अगर आप बहुत भी लिख लें, क्या बातें लिखते जाएंगे, आप लोग रिपीट करने लग जाएंगे बातों को। तो उस रिपीटेशन से बचने के लिए एक टिप ये है कि आपने जब भी किसी भी टॉपिक पर मुकालमा लिखना है तो मुकालमा के जो दोनों कैरेक्टर्स होंगे, 2 ही कैरेक्टर्स होते हैं, उनमें से एक कैरेक्टर ऐसा रखना है कि जो इस टॉपिक के मुतालिक पॉजिटिव व्यूज रखता हो और दूसरे कैरेक्टर की बातें ऐसी रखनी है कि उसके टॉपिक से रिलेटेड नेगेटिव व्यूज हो, यानी दोनों की सोच मुखालिफ हो एक दूसरे की। अगर अगर एक कैरेक्टर ये कहता है कि मोबाइल फोन के हमारे लिए ज्यादा फायदे हैं, तो दूसरे को ये कहना चाहिए कि हमारे लिए नुकसान है। और फिर डिपेंड करता है कि टॉपिक में आपसे क्या पूछा गया, क्या आपको सोशल मीडिया के नकाइस पूछे गए हैं या फिर उसके अच्छे असरात पूछे गए या बुरे असरात पूछे गए हैं। और अगर बुरे असरात पूछे गए हैं तो आपने आहिस्ता आहिस्ता करके एंड की तरफ जाते हुए वो कैरेक्टर जो कि बुरे असरात पर एग्री नहीं था, जिसको ये लग रहा था कि अच्छे असरात ज्यादा हैं, वो भी एग्री कर जाए। एंड तक जाते हुए आपने इस तरह की एक स्टोरी क्रिएट करनी है, ठीक है। यानी दोनों के व्यूज पहले स्टार्ट में अलग होंगे, मुख्तलिफ होंगे, दूसरे का ऑपोजिट होंगे। और फिर जो टॉपिक है, एक बंदा उसके साथ जा रहा होगा, दूसरा बंदा उसके मुखालिफ जा रहा होगा,
اور اینڈ تک جاتے جاتے اس طرح کے دلائل آپ نے پیش کرنے ہیں کہ جو بندہ اپوزٹ تھا وہ بھی کیا کرنے لگ جائے، ایگری کرنے لگ جائے. اور پھر جو میں نے آپ کو بتایا کہ اختتامی لائنس لکھنی ہے، اس کے اندر پھر آپ نے یہی بتانا ہے کہ اسٹارٹ میں اس بندے کے ویوز اس طرح کے تھے اور اب اینڈ میں چل کے وہ بھی کیا ہو گئے، مجھ سے ایگری کرنے لگ گئے. ٹھیک ہے، وہ آپ نے اس طرح سے نچوڑ نکالنا ہے. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس مکالمہ کی لینتھ کے بارے میں ہو سکتا ہے کہ آپ ڈاؤٹیڈ ہوں کہ کس طرح سے مکالمہ کی لینتھ ہونی چاہیے. تو وہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر ایک شیٹ ہے آپ کے پاس، ایک شیٹ کی 4 سائڈس ہوتی ہیں تو آپ نے 3 سائڈس مسٹ ہے لکھنی ہے، اور اگر بہت کم بھی کریں تو 2.5 پہ آ جائیں. اس سے کم نہ کیجیے گا اور اس سے زیادہ بھی نہیں کرنا. تقریباً 3 شیٹس آپ نے، ایک شیٹ کی 3 سائڈس وہ ہونی چاہیے 10 مارکس کے کوشچن کے لیے. ٹھیک ہے. اور اسٹوڈنٹس اس کے علاوہ ایک یہ آپ کے مائنڈ میں آ سکتا ہے کہ کیا جب میں مکالمہ لکھوں گا تو اس کے اندر میں کوئی شیڈ، کوئی کوٹیشنز وغیرہ ایڈ کر سکتا ہوں یا نہیں. تو وہ آپ نے بہت زیادہ اشعار یا بہت زیادہ کوٹیشنز تو نہیں ڈالنی ہیں، لیکن اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی ریلیونٹ کوٹیشن ہو اور اسٹرانگ قسم کی کوٹیشن ہو، یعنی اگر آپ پازیٹیولی بات کر رہے ہیں اس ٹاپک کے بارے میں، آپ پازیٹیو ویوز، اگر آپ اس ٹاپک کے بارے میں پازیٹیو ویوز دے رہے ہیں اور اس سے ریلیٹ کر کے آپ کو کوئی بات، کوئی اچھی بات، کوئی کوٹیشن یا کوئی شعر یاد آ جاتا ہے تو وہ آپ لکھ سکتے ہیں. لیکن آپ بہت زیادہ اشعار اس میں نہیں ڈال سکتے ہیں. میکسیمم 2 اور منیمم 1 لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کوئی کوٹیشنز کا بھی رش نہیں ڈالنا ہے. میں نے کہا صرف 2 چیزیں اس طرح کی آپ ایڈ کر سکتے ہیں میکسیمم، اور منیمم 1 کر سکتے ہیں. اور اسٹوڈنٹس اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے امپورٹنٹ ٹاپکس جن پر مکالمہ آنے کے چانسز ہیں یا پھر جن پر پاسٹ پیپرز میں مکالمہ آ چکا ہے. تو وہ کچھ ٹاپکس لکھے ہوئے ہیں یہاں پر، اور ان میں دیکھیں وقت کی پابندی. اب وقت کی پابندی پر 2 دوستوں کے درمیان میں مکالمہ آ سکتا ہے، استاد شاگرد کے درمیان میں مکالمہ آ سکتا ہے. اور لکھنے کا طریقہ وہی ہے کہ ایک کریکٹر ہے اس کو اس بات کے حق میں بولنا چاہیے اور دوسرا جو ہے اس کو ٹاپک کے خلاف بولنا چاہیے، اور اینڈ میں جا کے دونوں کو کیا ہو جانا چاہیے، ایک ہی پوائنٹ پر ایگری کر لینا چاہیے. اور پھر نیکسٹ ٹاپک جو ہے ٹریفک قوانین کی پابندی. اور یہ مکالمہ جو ہے یہ جیسے روڈ پولیس اور کسی ڈرائیور کے درمیان میں ہو سکتا ہے. اس کو آپ لاسٹ میں دیکھ لیجئے گا. اس کے علاوہ ڈینگی کی وجوہات، ڈینگی کی وجوہات کیا ہیں، ڈینگی کی وبا کیسے پھیلتی ہے، مختلف اس سے ریلیٹڈ باتیں پوچھی جا سکتی ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹس امتحانی نظام. دیکھیں امتحانی نظام کے نقائص پوچھے جاتے ہیں زیادہ تر، تو آپ نے، یا پھر تعلیمی نظام کے، امتحانی نظام اور تعلیمی نظام تقریباً ایک جیسی باتیں ہیں. اس طرح کا ایک ٹاپک آ سکتا ہے آپ کو، تو آپ نے اس کا ایک اچھا سا مکالمہ پریپیئر کر لینا ہے. اس کے بعد ہے مہنگائی، بڑھتی ہوئی مہنگائی پر مکالمہ 2 دوستوں کے درمیان میں ہو سکتا ہے، 2 لوگوں کے، 2 عام بندوں کے درمیان میں ہو سکتا ہے، کسی کے درمیان میں ہو سکتا ہے. تو اس کے لیے بھی آپ نے اچھی سی پریپریشن کر لینی ہے. اس کے بعد جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے وہ ہے سگریٹ نوشی پر. سگریٹ نوشی کے نقصانات پر مکالمہ آپ نے پریپیئر کرنا ہے. اس کے بعد علم کے فائدے ہیں، اس پر مکالمہ پوچھا جا سکتا ہے. مسئلہ فلسطین پر مکالمہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، یا پھر آپ سے پوچھا جا سکتا ہے دکاندار اور گاہک کے درمیان میں مکالمہ. اس کے علاوہ آپ سے مسافر اور گاہک کے درمیان یا مسافر اور کلی کے درمیان اس طرح کا کوئی مکالمہ بھی پوچھا جا سکتا ہے. اور اسٹوڈنٹس اگر ہم ان سب میں سے دیکھیں تو ان سب میں سے الیکشن، جو کہ الیکشن پر جو مکالمہ ہے وہ کچھ کم امپورٹنٹ ہے. باقی سب جو ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ مکالمہ جات ہیں، اور ان کو آپ نے لازمی طور پر پریپیئر کرنا ہے اور اچھے طریقے سے پریپیئر کرنا ہے. اور جب آپ اتنے سارے مکالمہ جات پریپیئر کر لیں گے، آپ کو ورڈنگ کا آئیڈیا ہو جائے گا، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ کس طرح کی باتیں لکھنی ہیں. ٹھیک ہے. ان کو رٹا نہ لگائیے گا، ان کو سمجھ کر پریپیئر کیجیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ آخر لکھا کس طرح سے جاتا ہے. اور جب لکھنا آ جائے گا تو پھر آپ کو ٹاپک کوئی بھی دے دیا جائے آپ لکھنے کے قابل ہوں گے. اور طریقہ یہاں آپ کو بتا دیا ہے، یہ بھی آپ کو بتا دیا ہے کہ اس کی لینتھ مینٹین کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. آپ نے دو ایسے لوگوں کے درمیان میں مکالمہ لکھنا ہے جن کے پوائنٹ آف ویوز ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوں، اور پھر آہستہ آہستہ کر کے وہ اپنی بات پر
ایک دوسرے کو راضی کر لیں اور اینڈ میں دونوں کا پوائنٹ آف ویو سیم ہو جائے. تو اس طرح سے آپ ایک اچھا سا مکالمہ لکھ سکتے ہیں. یہ ہے ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے ڈسکس کیا کچھ امپورٹنٹ مکالمہ کو، اور اس کے علاوہ ہم نے طریقہ سیکھا مکالمہ لکھنے کا. اور اسٹوڈنٹس میں آپ سے پہلے بھی کہتی آ رہی ہوں کہ اردو کے پیپر کو آپ لائٹ نہ لیجیے گا. اردو کے پیپر کے 100 مارکس ہیں اور یہ 100 مارکس تقریباً مفت کے 100 مارکس ہیں. اگر ہم 100 کو مفت نہ کہیں تو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً آپ کے 50 مارکس تو مفت والے ہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اچھے سے پریپریشن کر کے اچھے سے ایگزامس دیں اور اچھے اچھے مارکس لیں. اللہ حافظ.